إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يا أيها الناس، فإن خير الحديث كتاب الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله مولانا العظيم. انتهائي قبل فجر ليلة ستة في سبع مكرم. روزہ رکھنے والا جب روزہ رکھتا ہے اور روزے کے تقاضوں کو نبھانے کی مکمل اپنی جانب سے کوشش کرتا ہے، سکھوں سے لے کے شام تک صرف بھوک اور پیاس برداشت نہیں کرتا، اس کی پوری کوشش ہوتی ہے، یہ روزہ ہے. فَإِنَّهُ أَغَضُّ لِلْبَصَرِ. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق صرف روزہ بھوک اور پیاس کا نام نہیں ہوتا، بلکہ آنکھ میں جھلکنے والی شرم و حیا کا نام بھی ہوتا ہے. وأحسن للفاحش. روزہ صرف بھوک اور پیاس کا نام نہیں ہوتا، شرمگاہ کی حفاظت، جسمانی حفاظت کا نام بھی ہوتا ہے. روزہ صرف بھوک اور پیاس کا نام نہیں ہوتا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق روزہ رکھنے والا نہ صرف جھوٹ چھوڑتا ہے، غیبت چھوڑتا ہے، چگلی چھوڑتا ہے، بلکہ وہ لمحات جب عمومی طور پہ عقل ساتھ نہیں دیتی، جب غصے میں ہوتا ہے، کوئی غصے سے بات کرتا ہے، طبیعت کے ناموافق جملے بولتا ہے، وہاں یہ برے الفاظ کا تبادلہ برے الفاظ سے نہیں کرتا، بلکہ یہ کہتا ہے میرے روزہ رکھا ہوا ہے. آنکھ بھی جھکی ہوئی ہوتی ہے، زبان بھی رکی ہوئی ہوتی ہے، خیالات کو پراکندہ نہیں ہونے دیتا،
اللہ کی اطاعت اور اس کی بندگی کا معیار اپنی جانب سے بڑھانا اور بڑھانا چاہتا ہے، یہ وہ روزہ ہوتا ہے. الصوم جنة، یہ ڈھال ہوتا ہے. الصوم جنة من عذاب اللہ، یہ روزہ ہے اللہ کے عذاب سے بھی نجات کا سامان ہوتا ہے. جہاں جہنم کے انگاروں سے نجات کا سامان ہوتا ہے، وہاں جنت میں داخلے کا سامان ہوتا ہے. جب روزے دار اس انداز سے روزے کو نبھایا کرتا ہے، ان اداؤں کو میرا اللہ دیکھتا ہے، ان اداؤں کو عرش والا رحمان دیکھتا ہے، فرماتا ہے الصوم لی وأين أجزيه، الصوم لي روزة ميري وأنا أجزيه بي. اب اس کا بدلہ بھی لے گا، عرش والا رحمان دے گا. غور کیجیے، روزہ میرے لیے، میرا اللہ فرماتا ہے، حدیث قدسی ہے، الصوم لی روزہ میرے لیے. یہاں پہ تو روزہ ہے. کوئی بھی عمل جب اللہ کے لیے ہو جاتا ہے، کوئی بھی شخص جب اللہ کا ہو جاتا ہے، پھر اس کا بدلہ میرا اللہ دیتا ہے، اپنی شان کے مطابق دیتا ہے. کوئی بڑے سے بڑا، کوئی چوکری، کوئی وڈیرا دیکھنے والے ہو، اپنی جیب میں ہاتھ ڈالتا ہے، اپنی استطاعت سے بڑھ کے لوگ دیکھ رہے ہیں، کیا کہیں گے؟ یہ تو چوکری ہے، دنیا دار ہو سکتا ہے. عرش والا رحمان جب نوازنے پہ آتا ہے، وہ اپنی شان کے مطابق نوازتا ہے. لیکن شرط یہ ہے کہ میں اور آپ اللہ کے ہو جائیں. آج کی ہماری اس ملاقات میں ہم یہی دعا کرنے کے لیے بیٹھے ہیں، مولا کریم روزہ تو ایک بہانہ ہے، روزے کی جو حقیقی روح ہے کہ ہم صرف روزے کو اللہ کے لیے نہ بنائیں، اپنی زندگی کے ایک ایک لمحے کو اللہ کے لیے خاص بنا دیں. اللہ کے ہو جاؤ، اللہ کے ہو جاؤ. حالات کٹر ہو سکتے ہیں، مصیبتیں آ سکتی ہیں، پریشانیاں اللہ والوں میں جاتی ہے، لیکن آتی ہے درجات کو بلند کرنے کے لیے، اپنے اور قریب کرنے کے لیے. نہ تو میرے اللہ کی نوازش کم ہوتی ہے، نہ کہ میرا اللہ اپنے بندوں کو کبھی تنہا کیا کرتا ہے. آئیے دیکھیے، ایک منظر دیکھیے. کبھی کبھی میں اور آپ اکیلے ہو، تنہا ہو، جنگل بیابان ہو، ویرانی ہو، خوف ہو، سناٹا ہو، کیفیت کیا ہوتی ہے؟ مولا کریم ملک پاکستان کی حفاظت فرمائے، حالات کو بہتر بنائے. اب تو شہروں میں، آبادیوں میں بھی کسی طرح کا کوئی یقین نہیں ہوتا. تنہائی ہو، ویرانی ہو، خوف ہو، سناٹا ہو، اکیلی جات ہو، کیفیت کیا ہوتی ہے؟ کیفیت کیا ہوتی ہے؟ اور اگر کہہ دیا جائے، جان بوجھ کر کے تنہائی میں کسی کو چھوڑ دیا جائے، آسان تو نہیں. میرے اللہ کی جانب سے امتحان ہوتا ہے. سید ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا امتحان ہوتا ہے. آپ سنا کرتے ہیں، اللہ کی اطاعت کا انداز تھا، اپنے چاند سے لخت جگر کو لیا، اپنی بیوی کو لیا، جنگل بیابان میں چھوڑا، اللہ والوں کے جھٹلے اور اللہ والوں کی امیدیں بھی اللہ پہ بڑی مہربانی ہوا کرتی ہے. اللہ کی نیک بندی سوال کرتی ہے، ابراہیم
هميه كده يعني يا رب ما تشوف كده يا رب حتى سفر كده الله كم كمان جی اللہ کا حکم ہے وہ اللہ کی نیک بندی بولتی ہے جب اللہ کا حکم ہے پھر اللہ ہمیں کبھی ضائع نہیں کرے گا کوئی امید نہ ہو ویرانی ہی ویرانی ہو راستہ اللہ کے دین کا ہو توکل اور بھروسہ آپ نے یاری بنا لو اللہ کبھی بھی آپ کو تنہا نہیں کیا جاتا تکلیف تو ہوتی ہے نا اولاد کی قربانی دیتے ہوئے تکلیف تو ہوتی ہے پہاڑ کی اوٹ پہ کھڑے تھے ہاتھ اٹھے تھے زبان پہ الفاظ جاری ہوئے تھے اللہ والے جو اللہ کے لیے اللہ کی رضا کے لیے قربان ہو جاتے ہیں پھر ان کی زبان سے نکلنے والے جملوں کو بھی میرا اللہ زندہ بنا دیتا ہے وہ الفاظ جو نبی رحیم علیہ السلام کی زبان سے نکلے تھے میرے رب نے قرآن کے دین پہ بدل دیا ربنا پانی کی بوند کے لیے روتا ہوگا بلکتا ہوگا تڑپ
ہوگا شسکتا ہوگا بات تو رونا برداشت نہیں کر پاتی تکلیف کا آپ اندازہ کر سکتے ہیں بھلے ذرا سی تکلیف آ جائے آسانیوں کی راہوں میں چلتے ہیں راستہ اللہ کے دین کا ہو تکلیفوں سے گھبراتے نہیں ہیں امیدیں اپنے رب پہ رکھتے ہیں کہ تکلیف کی کیسی شدت ہوگی جب والدہ پانی کی تلاش میں کبھی صفا کی جانب دوڑی ہوگی کبھی مروہ کی جانب دوڑی ہوگی میرے لال کو کچھ سمجھ آئے راستہ اللہ کے دین کا ہو تکلیفیں آتی ہیں وہ دوڑنا بھی اللہ کو اتنا محبوب ہوا ہے ایسے زندہ کیا ہے اس اللہ کی نیک بندی کا دوڑنا بھی آج عمرہ کی بات ہو حج کی بات ہو میرا اور آپ کا دوڑنا وہاں شامل نہ ہو نہ عمرہ قبول ہوتا ہے نہ حج قبول ہوتا ہے فَإِنَّ اللَّهَ شَاكِرُنَا لِي جب آپ اللہ کے ہو جاتے ہو میرا اللہ بڑا قدردان ہے اپنوں کو تنہا بھی کیا کرتا یہی سید ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تھے سارے ہی مخالف ہو جاتے ہیں آپ جلائی جاتی ہے روزے کا اہتمام کرنے والے میرے بھائی میرا اللہ فرماتا ہے الصوم لی وانک تزید لی روزہ میرے لیے آپ اللہ کے ہو جاؤ پھر میرا اللہ کیسے نوازا کرتا ہے عمومی طور پہ سارے ہی ساتھ چھوڑ جائے ماں باپ تو ماں باپ ہوتے ہیں نا ماں باپ تو ساتھ نہیں چھوڑتے لیکن یہاں کیفیت کیا تھی آنکھیں اٹھتی ہیں دیکھا حقیقی والد بھی کھڑا ہے دشمنوں کی صف میں کھڑا ہے آپ نے بھیجنا دیا راستہ اللہ کے دین کا تھا دیکھنے میں لگتا ہو آگ ہی آگ ہے جلا کے راک کر دے گی لیکن اللہ کے دین کا راستہ ہو آگ بھی ہو سینے سے لگا لیجئے میرا اللہ آگ سے بھی آپ کے لیے بہارے اور بہارے بنا دے گا جب زبان سے نکلا تھا نا حسبی اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر وہ اللہ کے ہو گئے تھے اللہ کے لیے ہو گئے تھے آپ کا کام تو چلانا ہوتا ہے میرا اللہ کا حکم ہوتا ہے قلنا یا نار کونی بردا گلزار ہو جاتی ہے میرا اللہ تراہی کرتا ہے اللہ کے ہو جاؤ آپ کی زندگی کا ایک ایک عمل جب اللہ کے لیے ہو جاتا ہے سامنے کچھ بھی نظر نہ آتا وہ تو ہماری نظر ہے کچھ نظر نہیں آتا ہمیں نظر نہیں آتا لیکن جب آپ اللہ کے دین کے راستے پہ ہو گھبرائیے نہیں نظر نہیں آتا تو کوئی بات نہیں ہے اللہ آپ کے ساتھ ہے اللہ آپ کے ساتھ ہے سیدنا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قوم کو لے کے نکلے تھے سمندر کے کنارے دریا کے کنارے آپ غور کیجیے پیچھے سے نظر آئے فرعون کے فوجی ہے حواری ہے سپاہی ہے اسلحے سے لیس ہے قال اصحاب موسى ان لم تركوا موسى علیہ السلام کے ساتھی کہتے لگے پکڑے گئے مارے گئے منتر کیسا ہے سامنے دریا کی موتیں ہیں اور پیچھے فرعون کے حواری ہے نظر آ رہا ہے کہ پہنچ رہے ہیں اللہ والے سامنے بالکل دیواریں کیوں نہ ہو اندھیرے کیوں نہ ہو اللہ والوں کی یہ ادائیں ہیں کلا ان معی ربی سیہتی موسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں نہیں نہیں میرا اللہ راستہ دکھائے گا
ہم اس کے راستے پہ نہیں گئے. یہ کیسے ممکن ہے؟ آپ جانتے ہیں راستے ہو رہے تھے. اللہ کی کلام بیان کرتی ہے راستے بھی ہوئے تھے فرعون کو، فرعون کے حواریوں کو، انہی موجوں کے، انہی لہروں کے. غرب بھی لیا تھا، اللہ ذوالجلال نے لیا تھا، پیغام دیا تھا اللہ والوں کا، میرا اللہ اسی طرح ساتھ نبھایا کرتا ہے. شرط یہ ہے کہ میں اور آپ ہو جائیں، اللہ والے ہو جائیں، اللہ کے لیے ہو جائیں. یہی سیدنا موسیٰ علیہ السلام تھے. ابتلا فرعون کو پہنچی تھی. ایک بچہ پیدا ہونے والا ہے، تیری بادشاہی کو بٹھائے گا. آپ پڑھتے ہو نا، یذبحون ابناءکم یقتلون ابناءکم. بچہ پیدا ہوتا تھا، کس انداز سے آنکھوں کے سامنے ذبح کر دیا جاتا تھا. صرف روزہ اللہ کے لیے نہیں، آپ اپنی زندگی کو اللہ کے نام کر دیجیے، آپ ایک ایک عمل کو اللہ کے نام کر دیجیے. دکان ہے، مارکیٹ ہے، کاروبار ہے، بزنس ہے، آپ کیجیے، ٹھاٹ سے دیجیے زندگی، لیکن اس میں بھی ایک ایک کام کو اللہ کے لیے بنا دیجیے. یہ دنیا کے کام دھندے بھی میرا اللہ آپ کے لیے عبادت بنا دے گا، اور آپ کو تنہا نہیں کرے گا. موسیٰ علیہ السلام تو السلام پیدا ہوئے، والدہ کے دل میں بات ڈالی، صندوق لے لیے، اپنے بچے کو صندوق میں ڈالیے، دریا میں پانی کی لہروں اور موتوں کی نظر کر دی. کتنا مشکل ہے، کتنا مشکل ہے. دودھ پیتا اچھا ہو، پانی کی لہریں ہو، پانی کی موجیں ہو، کہاں جائے گا، کدھر کو جائے گا؟ لیکن اللہ کا حکم تھا، والدہ نے پانی میں بہایا ہے، میرے اللہ نے پھر ساتھ ایسے نبھایا ہے، لوٹایا بھی ہے، نبی بنا کے لوٹایا ہے. موسیٰ علیہ السلام و السلام پروان چڑھتے ہیں، اسی فرعون کے گھر میں پروان چڑھتے ہیں. میرا اللہ جو اللہ کے دیے ہو جاتے ہیں، اس طرح سے ان کا ساتھ نبھایا کرتا ہے. اگر میں کہہ دوں، اگر میں کہہ دوں راستہ اللہ کے دین کا ہے، آپ کو اللہ نے اولاد سے نوازا ہے، یہ مت سوچئے کیا بنے گا، کیا کرے گا. سب سے پہلے اس کے دین کاری کی طرف ہونی چاہیے. حافظ ہو، عالم ہو، قاری ہو، یہ بننے کے بعد وہ ڈاکٹر اور انجینئر بھی ہو، دین کے ساتھ دنیا کو جوڑتے ہیں، دنیا کے ساتھ دین کو نہیں جوڑا کرتے. دین سب سے پہلے ہے. آپ کو لگے رل جائے گا، حالات کیسے ہیں، میرا اللہ ہے جو وقت کے موسیٰ کو پروان چڑھاتا ہے فرعون کے گھر میں. یہاں آپ اپنی اولاد کو اللہ کے لیے بنا لو گے. نیت یہ ہو کہ اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے جیے، میرا اللہ اندھیروں کو بھی آپ کے لیے روشنی میں بدل دے گا. اخلاص ہونا چاہیے، یقین ہونا چاہیے، اندھیروں کو میرا اللہ روشنی میں بدل دے. آپ سنتے ہیں نا، بیٹا پیدا ہوتا ہے، ارادہ تھا اللہ اسے عالم بنائے گا، محدث بنائے گا، لیکن آنکھیں دیکھیں، آنکھوں میں تو آنکھوں کا نور ہی نہیں ہے. یہ والدہ تھی، مصلے میں بیٹھتی ہے، دعا کے لیے ہاتھ اٹھتے ہیں، مولا اے کریم میرا تو ارادہ نہیں تھا عالم بنے گا، محدث بنے گا، یہ اللہ اس کی تو آنکھ ہی نہیں ہے. اس انداز سے وہ روئی ہوگی. اللہ ذوالجلال نے صرف آنکھوں کا نور ہی نہیں عطا فرمایا، بلکہ دل کا نور عطا فرمایا. یہ وہی بچہ تھا، پیدا نابینا ہوا تھا، دعا والدہ کی ہوئی تھی، اللہ نے آنکھوں کا نور دیا تھا، بینائی قلبی ایسی عطا فرمائی تھی، بصیرت اور بصارت بھی، کہ دنیا آج اسی بچے کو یاد کرتی ہے، امام بخاری کے نام سے یاد کرتی ہے. جب ماں باپ
ارادہ کر لیتے ہیں اللہ جلجلال اس کی رحمتیں اس کی نوازشیں اسی طرح انعام بن کے رحمت کا سامان کرتی ہیں. الصوم لی وانا اجزی لی, میرا اللہ فرماتا ہے روزہ میرے لیے. سبحان اللہ, جب میں اور آپ کوئی عمل اللہ کے لیے بنا لیتے ہیں میرا اللہ کیسے نوازتا ہے. واقعات صرف سننے سنانے کے لیے نہیں ہوتے, اپنی زندگی میں اتارنے کے لیے ہوتے ہیں. بچپن سے آپ پڑھتے پڑھاتے اور سنتے سناتے صحیح بخاری کی روایت, تین مسافر جو ہار میں پھنستے تھے, اسی طرح بارش کا موسم تھا, ہوا چلتی جاتی ہے, ایک بھاری پتھر آتا ہے, ہار کے دروازے پر رکتا ہے, دروازہ بند ہو جاتا ہے, زور لگاتے ہیں, کھلتا نہیں ہے. کہا اپنا اپنا عمل اللہ کی راہ میں پیش کرو, ممکن ہے اللہ نجات کا سامان بنا دے. اپنا اپنا عمل تو نہیں بتایا, لیکن چلے ایک کا عمل سن لیتے ہیں اس نیت اور اس ارادے سے کہ مولا کریم ہمیں بھی ماں باپ کا خدمت گزار بنائے. ماہ مبارک میں بھی اگر زبان سے والدین کے ساتھ بولنے کا سلیقہ نہیں ہے, وہی انداز ہے, ماں باپ کا احترام نہیں ہے, یہ بھوک پیاس جتنی بھی عبادتیں کر لو, ماں باپ اگر راضی نہیں ہے عرش والے رحمان کو تم راضی نہیں کر سکتے. ان تینوں میں سے ایک شخص بولتا ہے, اے اللہ تو جانتا ہے نا میں بکریاں چراتا تھا, تو یہ بھی جانتا ہے جب بھی میں واپس آتا ہوں پہلے اپنے ماں باپ کو بلاتا ہوں. جہاں یاروں کے ساتھ ہوٹلوں پہ جانا, یاروں کے ساتھ مل کے پکنک پہ جانا, اور ماں باپ سے کبھی حال تک نہ پوچھا, اتنی فرصت ہی نہیں ہے کبھی دیکھا ہو اسے, آپ کا رب چاہیے. اللہ تو جانتے ہیں سب سے پہلے والد آپ کو کیا کرتا تھا. ایک دن ایسا ہوا چلتے چلتے میں دور ہی نکل جاتا ہوں, واپس آتا ہوں, ماں باپ تو سو ہی گئے تھے, میں دودھ بولتا ہوں, بچے بولتے تھے, دودھ مانگتے تھے, میں سوچتا تھا کبھی ایسا نہیں ہوگا کہ ماں باپ سے پہلے بچوں کو پلا دوں, آج تک دین کیسے بدلوں. اس لیے میں تو وہ ہوں میں ان کا پتا نہیں, بچے روتے رہے بھی لگتے رہے, لیکن اسی کش پکش میں نہ تو میں نے نیند میں خلل آنے دیا, نہ ترتیب میں خلل آنے دیا, بچوں کا رونا برداشت کیا ہے, ماں باپ کو بیدار کرنا برداشت نہیں کیا. کہ اللہ جب اٹھے تھے تب تیرے پہلے ماں باپ کو بلا تیرے لیے کیا تھا, ماں باپ پہ کوئی احسان نہیں ہے, تیرے لیے کیا تھا. یا اللہ اگر تیرے لیے کیا ہے فخر جہنم, ہم کو اس تکلیف سے نجات. جب عمل اللہ کے لیے ہوتا ہے دنیا کی مصیبتوں کے لیے بھی وہ عمل نجات کا اسی طرح سامان بن جاتا ہے. اگر یاد رکھنا, جب عمل اللہ کے لیے نہیں ہوتا, علم سیکھنے والا علم بھی سیکھتا ہے, جب اللہ کے لیے سیکھتا ہے فرشتے پر بچھاتے ہیں, ساری کائنات دعائیں کرتی ہے جب اللہ کے لیے سیکھتا ہے. جب اللہ کے لیے نہیں سیکھتا ہے فرمایا لم یلد عرف الجنہ یوم القیامہ, درجات کی بلندی تو کیا جنت کی یہ بندہ خوشبو بھی نہیں پائے گا, کیونکہ رخ اس کی نیکی کا بدل گیا ہے. اس لیے میرے بھائیوں کچھ بھی کرو اللہ کے لیے کرو, کچھ بھی کرو اللہ کے لیے ہو جاؤ, کچھ بھی نظر نہیں آئے گا, لیکن میرا اللہ وہاں وہاں سے راستے بنائے گا جہاں جہاں آپ کی عقل بھی آپ کا ساتھ نہیں دے گی. میرا اللہ, میرا اللہ اللہ کے لیے ہو جانے والوں کا ساتھ بھی نبھایا کرتا ہے, رحمتیں بھی برسایا کرتا ہے. وآخر دعوانا الحمد لله على إحسانه.
الشكر له على توفيقه واهتمامه. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيم اللسان، واشهد ان محمدا عبده ورسوله داعي الى ثوانه. اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان، فانه عدو للانسان. مدى كريم همي زندگی اللہ کا ہو کے دینے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے جہاں جہاں بھی کوئی کوشش کر رہے، جتنی بھی کوشش کر رہے، اللہ تعالیٰ سب کی کوششیں قبول و منظور فرمائے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، جو کسی کی نیکی پہ کسی کا شکریہ ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا بھی شکر گزار نہیں بن پاتا. آپ سب بھائیوں کا مختلف دو تین بار تعاون رہا، ایک ابتدائی ادارہ ضلع شیخوپورہ میں اللہ تعالیٰ نے بنانے کا موقع دیا. الحمدللہ ایک دو ہفتوں میں ہی وہاں پہ تین چار کلاسز ناظرے کی بن چکی ہیں. حفظ کی کلاس رمضان کے بعد انشاءاللہ شروع ہوگی. شعبہ طالبات میں کورس میں 60 کے قریب خواتین جو ماشاء اللہ پڑھ رہی ہیں. ایسے ادارے جو ہوتے ہیں نیک لوگوں کے بہت اچھی سوچ کے ساتھ تعاون سے ماشاء اللہ چلا کرتے ہیں. آپ اس ادارے کو آپ ضرور یاد رکھیے. یہ جو کہ گھر کی بات ہے، امید واسط ہے صرف رمضان نہیں بلکہ غیر رمضان سارے سال میں آپ اس کو یاد رکھیے. اگر کوئی بھائی اساتذہ کی تنخواہ کے حوالے سے ساتھ چلنا چاہے وہ مجھ سے رابطہ کر سکتا ہے. مولا کریم جس قدر بھی کوئی دین کی خدمت کر رہے اپنا اس کی خدمت کو قبول فرمائے. معززہ بہنوں سے بھی درخواست ہے وہ بھی ادارے کے ساتھ تعاون میں خوب شامل ہوں. مولا کریم ملک پاکستان کی حفاظت فرمائے.